قدیم یونان میں پیتھاگورس اور اس کے پیروکار یہ نظریہ رکھتے تھے کہ سیارے آوازیں نکالتے ہیں۔ پیتھاگورس کا خیال تھا کہ چونکہ چیزیں جب حرکت کرتی ہیں تو آوازیں بناتی ہیں، اسی لیے جب سیارے بھی حرکت کرتے ہیں تو آوازیں بناتے ہیں۔ اس کا خیال تھا کہ چونکہ مختلف سیارے مختلف رفتار کے ساتھ حرکت کرتے ہیں، اسی لیے وہ اپنی رفتار کے لحاظ سے آوازیں بناتی ہیں۔ اس نے کہا کہ ان آوازوں کو زمین پر کوئی نہیں سنتا سوائے پیتھاگورس اور اس کے پیروکاروں کے۔ 17ویں صدی کے مشہور ریاضی دان یوہانس کیپلر نے اسی نظریہ کو آگے بڑھایا۔ اس نے کہا کہ جب سیارے سورج کے گرد چکر لگاتے ہیں تو وہ مختلف قسم کی آوازیں بناتے ہیں۔ کاسینی ہائیگن ناسا کا خلائی مشن تھا جس کو سیٹرن کھوجنے کے لیے بھیجا گیا تھا۔ خلائی جہاز کاسینی نے سیٹرن کا قریبی سے مشاہدہ کیا۔ یہ جہاز تقریباً 20 سال تک سیٹرن کے مدار میں رہا۔ شمسی نظام میں 7 سال سفر کرتے ہوئے کاسینی سیٹرن پر پہنچا۔ کاسینی نے سیٹرن سے خارج ہونے والے پلازما ویوز کو جب آواز میں تبدیل کیا تو وہ کچھ اس طرح کی آواز تھی۔ اسی طرح ناسا نے جوپیٹر کو کھوجنے کے لیے جونو خلائی جہاز بھیجا۔ جوپیٹر شمسی نظام میں سب سے بڑا سیارہ ہے جس کی گریویٹیشنل فیلڈ اور مقناطیسی فیلڈ بہت زیادہ ہے۔ جونو خلائی جہاز نے جوپیٹر کی ایک گرجنے والی آواز ریکارڈ کی ہے۔